मैं अस्पताल के बिस्तर पर शदीद दर्द और तकलीफ़ के आलम में लेटी थी। आज मेरा तीसरा बच्चा पैदा होने वाला था। सामने दूसरी बेंच पर मेरी दो नन्ही बेटियां बैठी अपनी मासूम आंखों से मुझे देख रही थी, जबकि कमरे के कोने में खड़ी मेरी सास गुस्से से भरी नज़रों से मुझे घूर रही थी। कुछ देर तक वो खामोश रही, फिर तंजिया लहजे में बोली, नखरे दिखा रही हो। नखरे तो ऐसे दिखा रही हो जैसे बेटा पैदा कर लोगी। तुमसे मुझे कोई उम्मीद नहीं है। पहले ही दो बेटियों का बोझ मेरे सर पर, मेरे बेटे के सर पर डाल चुकी हो। आज अगर फिर से बेटी हुई तो अपना बिस्तर गोल ही समझना। मैं तुम जैसी मनहूस औरत को घर में एक लम्हा भी बर्दाश्त नहीं करूँगी और अपने बेटे की दूसरी शादी करवा दूँगी। जब ये सुनना था तो ये सुनकर मेरी आंखों से आंसू बह निकले थे। मैंने रोते हुए कहा था, अम्मा अम्मा अगर मेरे बस में होता तो मैं कब का आपको बेटा दे देती, मगर ये मेरे इख्तियार में नहीं है। मेरे इख्तियार में नहीं है कि मैं बेटा पैदा कर सकूं। ये तो अल्लाह की देन है, जिसे चाहे बेटी दे दे और जिसे चाहे बेटा दे दे। लेकिन मेरी सास को ज़रा बराबर भी मुझ पर तरस नहीं आया था। वो सख्त लहजे में मज़ीद कहने लगी, अगर लड़की हुई तो घर मत आना। अभी ये अल्फाज ख़त्म ही हुए थे कि डॉक्टर कमरे में आई और मुझे अपने साथ कमरे में ले गई। वो नरमी से कहने लगी, ये तुम्हारा तीसरा बच्चा है, फिर क्यों रो रही हो? हिम्मत करो। मैं मज़ीद रो पड़ी तो उन्होंने मुझे टिश्यू पकड़ाया और कहने लगी, आंसू साफ करो। क्या कोई परेशानी है? मैंने धड़कते दिल के साथ कहा था कि मेरी सास और मेरे शौहर को लड़का चाहिए, लेकिन मुझे लगता है इस बार भी बेटी ही है और वो लोग मुझे घर में दाखिल नहीं होने देंगे। मेरी और मेरी बेटियों की ज़िंदगी उजड़ जाएगी। मेरी आंखों से बेख्तियार आंसू बही जा रहे थे। ये सुनकर डॉक्टर ने मेरा हाथ थामा और तसल्ली देते हुए कहने लगी, फ़िक्र नहीं करो, मैं खुद बात करूँगी। मैं खुद तुम्हारी सास और तुम्हारे शौहर को समझाऊँगी कि बेटियाँ बेटों से ज़्यादा प्यारी होती हैं। वो माँ बाप की बहुत खिदमत करती हैं। अल्लाह नसीब वालों को ही बेटियाँ अता करता है। मगर मेरे सास को ये सारी बातें कहाँ समझ में आनी थी। मैं डॉक्टर की बात सुनकर खामोश हो गई थी और सारी उम्मीदें अल्लाह पर छोड़ दी थीं। कुछ देर के बाद डिलीवरी हो गई और डॉक्टर ने एक नहायत मासूम और प्यारा सा बच्चा मेरे सीने के साथ रख दिया था। दिल में एक खौफ था कि डॉक्टर से पूछूं, मगर मैंने खौफ में पूछा भी नहीं कि लड़का है या लड़की। बस डॉक्टर की मुस्कुराहट ने मुझे अंदाज़ा करा दिया था कि ये बेटी ही है। मैं तो खुश नसीब थी, मगर मैंने इस खुश नसीबी को अपनी बदनसीबी समझ लिया था। दिल खौफ से भर आया कि शायद मैं इसे घर वापस ना लेकर जा सकूं। आंखों से दो आंसू निकले और आंसू निकलकर मेरे बालों में जज्ब हो गए थे। जब मेरी सास और शौहर को बाहर से मालूम हो गया था तो वो हमसे बगैर मिले और हमें बगैर देखे ही वहाँ से चले गए थे। अपनी बच्ची को देखना भी मेरे शौहर ने गवारा नहीं किया था। मैं वहाँ पर बेआसरा मदद के लिए अस्पताल में पड़ी हुई थी। मेरे पास बिल देने के लिए भी पैसे नहीं थे। फिर नर्स आई और कहने लगी कि बिल अदा कर दें ताकि हम आपको छुट्टी दे दें। मैं खामोशी से अपनी अंगूठी उतार कर नर्स को दे दी थी, क्योंकि इसके अलावा मेरे पास कुछ नहीं था। नर्स हैरान हुई, मगर फिर वो जाकर डॉक्टर को ले आई और डॉक्टर ने जब सूरत हाल समझी तो वो अंगूठी मुझे वापस लौटा दी थी। मेरे अंदर एक अजीब सी थकन थी, मगर फिर भी थोड़ा सा सुकून उतर आया था। डॉक्टर समझदार थी और रहम दिल थी। उसने मुझे वो अंगूठी लेना भी गवारा नहीं किया था। यूँ मुझे छुट्टी मिल गई। मेरा दिल कांप रहा था कि घर कैसे जाऊंगी। डॉक्टर ने रिक्शा मंगवा दिया था। मैंने अपना सामान रिक्शे में रखवाया और आंसू भरी आंखों के साथ अपने घर की तरफ चल दी थी। दिल को अजीब सा वहम सता रहा था। बच्चियां अपनी छोटी बहन को देखकर खुशी से खिलखिला रही थी, मगर मेरा दिल वसवसों में घिरा हुआ था कि ना जाने सास और मेरा शौहर मुझे घर में घुसने भी देंगे या नहीं। मैं अपनी बच्चियों को लेकर कहाँ जाऊंगी?
دروازے پر پہنچی تو دستک دی۔ ساس نے جھانک کر جیسے ہی مجھے دیکھا دروازہ زور سے بند کر کر غصے سے چلانے لگی، دفع ہو جاؤ یہاں سے، اپنی نحوست اور اپنی منحوس بیٹیاں لے کر یہاں سے نکل جاؤ اور دوبارہ مجھے کبھی نظر نہ آنا۔ بچیاں سسکیاں بھرنے لگی تھی۔ میں نے بے بسی سے ساس کے پاؤں پکڑ لیے۔ خدا کے لیے اماں، میں کہاں جاؤں گی؟ ان معصوم بچیوں پر ترس کھاؤ، میں ان بچیوں کو لے کر کہاں جاؤں گی؟ میرا تو کوئی آسرا بھی نہیں ہے۔ اس نے ایک جھٹکے سے اپنا پاؤں مارا تھا جو سیدھا میری ناک پر لگا، ناک سے خون بہنے لگا۔ میری بڑی بیٹی بھاگ کر میرے پاس آئی، اماں چلو چلتے ہیں، دادی بہت ظالم ہے۔ مگر جواب میں دادی نے اسے بھی ایک زوردار تھپڑ رسید کیا تھا اور کہا تھا، بدتمیز ماں کی بدتمیز بیٹی۔ میری بیٹی روتی ہوئی اپنے باپ کے پاس جا پہنچی تھی۔ ابا، ہم کہاں جائیں گے؟ آپ کے ہوتے ہوئے بھی ہم بے آسرا ہیں، ہمارا آسرا آپ ہی ہیں۔ اس نے ننھے سے ہاتھ جوڑ دیے تھے، اس کے ننھے ہاتھ جڑ گئے، آنکھوں سے موتی جھڑ رہے تھے، میرا دل غم سے ٹوٹ رہا تھا۔ اللہ جانتا ہے کہ کیسے میرے شوہر کو ذرا سا رحم آ گیا۔ اس نے سرد لہجے میں ماں سے کہا، اماں جانے دو ان کو، مگر سن لو، مجھے ہر حال میں بیٹا چاہیے۔ اگر کوئی عورت اور نظر آئی تو میں اس سے نکاح کر لوں گا۔ یہ کہہ کر وہ کمرے میں جا گھسا اور میرے وجود پر قیامتیں گزر گئیں، مگر میں نے پھر بھی خدا کا شکر ادا کیا کہ کم از کم گھر میں آنے کی اجازت تو مل گئی۔ میری بچیاں بہت خوش ہوئیں کہ ہمیں گھر آنے کی اجازت مل گئی تھی، مگر مجھے اندازہ تھا کہ ہماری مشکلیں ابھی ختم نہیں ہوئیں اور بڑھ جائیں گی۔ 2 دن کے بعد میرا شوہر ایک اور عورت کو گھر لے آیا تھا۔ وہ جدید لباس اور میک اپ میں ملبوس تھی۔ اس نے اماں سے یہ کہہ کر پیش کیا کہ اماں یہ تیری دوسری بہو ہے۔ پھر وہ مجھ سے مخاطب ہو کر بولا، گرج کر بولا، اس کی خدمت میں کوئی کمی نہ ہو۔ اگر تیری طرف سے کوئی شکایت مجھے موصول ہوئی تو میں تیرا سر پھاڑ دوں گا۔ میں بس چپ چاپ اسے دیکھتی رہی۔ کمرے میں جا کر تھوڑا دیر روئی تھی اور پھر خاموشی سے گھر کا سارا کام سنبھال لیا تھا۔ سوتن کے کپڑے دھوئے، وقت پر اسے کھانا دیا اور باقی تمام وقت میں لوگوں کے کپڑے سی کر میں اپنا گزر بسر کرنے لگی تھی۔ وہ سوتن بہت نخرے والی تھی، اکثر تیار ہو کر گھر سے نکل جاتی تھی اور دیر سے واپس آتی تھی، مگر جب وہ حاملہ ہوئی تو سب کا سلوک اس کے لیے بدل گیا تھا۔ میری ساس کا رویہ بھی دیکھنے والا تھا۔ میری ساس اور میرا شوہر دونوں اس کا ایسے خیال رکھ رہے تھے جیسے وہ کوئی انوکھا کام کرنے والی تھی۔ اس کی عزت میں تب اور اضافہ ہو گیا تھا جب اس نے بیٹے کو جنم دے دیا تھا۔ اس کی شان و شوکت اور بڑھ گئی تھی اور بچہ بھی میری ہی ذمہ داری بن گیا۔ میں بچہ پالتی رہی جبکہ وہ اپنی عیش و تفریح میں کی فکر میں مصروف رہتی تھی، اسے بچے کا کوئی ہوش نہیں تھا۔ ایک روز میری ساس اور شوہر دونوں باہر کام کے لیے چلے گئے۔ راستے میں ان کا ایک بھیانک حادثہ ہو گیا تھا۔ میرے شوہر کی ٹانگیں ٹوٹ گئی تھی اور میری ساس بھی کئی زخموں کے ساتھ چارپائی پر آ پڑی تھی۔ گھر کا سارا غرور جھٹک کر رہ گیا تھا۔ میں نے بے جھجک ان کی خدمت سنبھال لی تھی اور میری بچیاں اپنے باپ کو کبھی اکیلا نہ چھوڑتی۔ ابا جب بھی آواز دیتے تو فوراً سے پہنچ جاتی تھی، اس کے پاؤں چھوتی، اس کے پاؤں دباتی، کھانے پینے اور آرام کا خاص خیال رکھتی تھی۔ وہ دوسری عورت جو اکثر گھر سے باہر رہتی تھی، تیار ہو کر گھر سے نکل جاتی، ایک دن سارا زیور اور پیسہ لے کر ہمارے سامنے آئی۔ ہمارے منہ پر اس نے تھوکا اور تھوک کر پیسہ لے کر چلی گئی اور جاتے ہوئے کہنے لگی کہ مجھے طلاق دے دو، میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتی، تم اب معذور ہو چکے ہو۔ ہم نے سب نے مل کر اسے بہت روکنے کی کوشش کی مگر وہ بے رحمی سے چلی گئی تھی۔ میرے شوہر کو بھی اس کی اصلیت کا اب اندازہ ہو گیا تھا۔ میرے شوہر نے اسے طلاق دے دی اور اس کے بعد اس کے گھر کا رویہ بدل گیا تھا۔ ساس اور شوہر نے مجھے قدر کی نظر سے دیکھنا شروع کر دیا تھا۔ ایک دن میری بڑی بیٹی کو ساس نے گلے سے لگا لیا، گلے سے لگا کر بولی، مجھے معاف کر دو، ہم نے تمہاری قدر نہیں کی۔
جس بیٹے کی وجہ سے انہوں نے اتنی تکلیفیں ہمیں دی تھیں، بعد میں وہ اپنی پسند کی شادی کر کے الگ رہنا اس نے مناسب سمجھا تھا اور وہ بھی چلا گیا تھا۔ ایک وقت آ گیا تھا کہ میری 2 بڑی بیٹیوں کی بھی شادی ہو گئی تھی اور وہ بھی الگ رہتی تھیں اب، اور جو سب سے چھوٹی بیٹی تھی جس کی وجہ سے ہمیں گھر سے نکالا جا رہا تھا، آج وہی گھر کی خدمت کرتی ہے، سب کا خیال رکھتی ہے۔ میری ساس اب کمزور اور بوڑھی ہو گئی ہے۔ جب بھی چھوٹی بیٹی مجھے نظر نہیں آتی تو اسے آوازیں دے کر ڈھونڈتی ہے اور اسے اپنے پاس بلاتی ہے، اور میرے شوہر جس نے بچی کے پیدا ہونے پر اسے دیکھنا گوارا نہیں کیا تھا، اب جب بھی گھر میں داخل ہوتا ہے تو سب سے پہلے اپنی اسی بیٹی کو گلے لگاتا ہے۔ آخرکار وقت نے بہت ساری سچائیاں بدل دی تھی اور بہت سارے لوگ اپنے راہ راست پر آ گئے تھے اور ہماری زندگی بھی کچھ آسان ہو گئی تھی۔